میرے پاس بانی مجلس ہیں مالک نہ تو زندگی کرے مالک تو زیادہ دے منے اب ظفر شاہ جی کچھ بندے ہیں کیتی ہے موسن سے کچھ نہیں نے کیتی وقت پی آدھا ہک توک دے وچ دو قیدی سیاد تے داڑھی اوکھی قائد نبھا گئے کاربار تو کھن کے شام تائی تے سجیر سجا بسم اللہ کر رہا بسم اللہ کربل تو گھن کے شام تائی تے زنجیر سجا دوں بسم اللہ میں بسم اللہ ساتھ رہے پتھران دی بارش موسن سے بابا فرشا باکر پیو دا دامن پکڑے آدھے بابا ہے گل کرا ناراض تھا
ਸੈਦਾ ਦੇ ਦਸਾ ਆਦ ਪੀਆਂ ਬਾਜ਼ਾਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਛੋਟਾ ਕੈਦੀ ਤੇ ਆਖੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਕਦਮ ਟਿਕਾ ਕੇ ਤੂੰ ਕਦਮ ਚ ਮੈਂ ਮੈਦਾ ਕੈਦੀ ਬਾਬਾ سجاد میں سخی دی دھیاں بابا دو برشا جی بزرگو دیرے آلے آل محمد مردان دی طریق پر کرے ایک سخی بہن گزرے موسم سے ایک قاتل نو شربت پی رہی ہے کہ نبی نے نو مہارا دیتی ہے وقت نالا آل محمد مردان دی طریق پر یہ کرے آل محمد پردان دی طریق پر کرے پہلی مصدر حسین دی چون سالا مغرب دیا جانا پنیاں جنالی دیا دیا شام چین اگر شاہ جی ایک اکھی کو نبی نہ ہے جرا اچھی صدا دے کیا دے ہے کو جرا دے دینا تے خیرات دے فرشا جی دی گانے مکھی موری امام علی چوری دی بھلا ہوگا تیرا بھلا ہوگا نو کرا
بیبی آدھے سجاد اکواک جدا میدا مامل پیر چیسی زمین پڑوے سیوٹ جنہ دل کے چاو گھنے بیبی آدھے سجاد قیامت تک چیند راوے اندے پوتر دی سونے دے سکا تے نگاہ پئی پہلے مجاہد بھیرا اپنی جھولی بھری ہے ورشا کی وقت پیو دی بھری ہے جدہ پیو پوتر چھوڑی ہے اور پرشا کی بھر کے دیا نے نبی نہ پوتر دا مو ڈھلا اور کیا دیا دے جسا جہنی وڈی سخاوت کی تیے جسا پلار چکھڑا یا پوتر ہے پوترا دے بابا شکر کرتے یا کبھر نہیں ہوتا پلار چکھڑا سخاوت کی بابا شکر کر تیری آنکھاں کوئی نہیں تو بازار چلا تو بابا موری مامل جولی ددائی دوائن یا دی سجاد اکوا کیو سونے علا سکھا کھیل بیر بابا جی نبی